अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारा चैनल सब्सक्राइब करें ताकि हमारी तमाम नई आने वाली वीडियोस आप आसानी देख सकें। शुक्रिया। Created with free version for non-commercial use. السلام علیکم ناظرین، دوستو کیا حال ہے آپ کا؟ امید ہے آپ سب خیر خیریت سے ہوں گے اور ہنسی خوشی زندگی گزار رہے ہوں گے۔ فرینڈز، آج ہم آپ کو 5 بیسٹ فروٹس ٹو برن بیلے فیٹ کا بتائیں گے، یعنی آج ہم آپ کو 5 ان پھلوں کا بتائیں گے کہ جن کو استعمال کرنے سے آپ بآسانی بڑے ہوئے پیٹ سے نجات پا سکتے ہیں، یعنی اگر آپ بیلے فیٹ سے پریشان ہیں تو آپ اسے ان پھلوں کو استعمال کرتے ہوئے جان چھڑا سکتے ہیں۔ نہ صرف یہ کہ اس سے آپ کا بڑا ہوا پیٹ کم ہوگا، بلکہ ان پھلوں کو کھانے سے، ان کے استعمال سے آپ کے وزن میں بھی خاطر خواہ کمی آئے گی۔ دوستو، وزن کم کرنا آج کل جو ہے وہ ہر شخص جو ہے یہی چاہتا ہے کہ اس کا وزن کم ہو جائے، تو اگر آپ وزن کم کرنا چاہتے ہیں تو وزن کم کرنے کے لیے آپ ایک بات کا خاص خیال رکھیں کہ آپ اپنی خوراک جو ہے اس کو آپ اس میں چینجز لائیں، اس میں تبدیلی لائیں۔ جو آپ کو لگتا ہے آپ ہمیشہ اچھی اور صحت مندانہ خوراک کھائیں، بازاری کھانوں سے پرہیز کریں۔ دوستو، اب ہم آپ کو ان 5 فروٹس کا بتائیں گے جن کے استعمال سے آپ پیٹ کی چربی سے نجات پا سکتے ہیں اور بڑے ہوئے پیٹ کو کم کر سکتے ہیں۔ فرینڈز، سب سے پہلے جو ہے چکوترا، یعنی گریپ فروٹ۔ دوسرا ناظرین ہے ایپل، یعنی سیب۔ اسی طرح ناظرین، بناناز، یعنی کیلے۔ کیلے کے استعمال سے بھی وزن کم ہوتا ہے اور پیٹ کم ہوتا ہے، لیکن یہ ہے کہ اسے آپ مناسب مقدار میں استعمال کریں روزانہ۔ اسی طرح ناظرین، انار، یعنی پومیگرینیٹ۔ انار دوستو ویسے بھی بہت مقبول ہے اپنی اہمیت اور افادیت کی وجہ سے، لیکن آپ کو یہ جان کر خوشی ہوگی کہ انار کے استعمال سے بھی ہم وزن کم کر سکتے ہیں۔ اسی طرح ناظرین، ٹماٹر، ٹومیٹوز، یعنی ٹماٹر کے استعمال سے بھی وزن کم ہوتا ہے، ٹماٹر کو اگر سلاد میں استعمال کیا جائے تو۔ دوستو، یہ 5 جو ہیں، ان 5 پھلوں کا ہم نے آپ کو بتایا۔ ان میں سے کچھ جو ہیں وہ موسمی ہیں، لیکن سیب اور کیلے یہ سارا سال دستیاب ہوتے ہیں، سارا سال یہ ملتے ہیں، تو ان کا استعمال اگر آپ ان پھلوں کا اگر آپ استعمال مناسب مقدار میں شروع کر دیں تو آپ کو دیکھ کر خوشی ہوگی کہ آپ کا وزن جو ہے وہ آہستہ آہستہ کم ہونے لگے گا۔ فرینڈز، ضرور انہیں استعمال کیجئے گا، دوسروں کو بھی ان کے بارے میں بتائیے گا۔ مجھے ناظرین دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اجازت چاہتا ہوں، اپنا خیال رکھیے گا۔ Created with free version for non-commercial use. آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ میں اندھیروں میں ہوں تو سحر کر، ان دعاؤں میں ایسا اثر دے، رب کعبہ مجھے معاف کر دے۔ اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے، ایک لائک تو بنتا ہے نا، اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے؟ تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجئے۔ اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ